नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम की खुसूसी पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मारूफ़ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। सबसे पहले इस्तक़बाल मौलाना साहब का स्टूडियो में, बहुत खैर मक़दम मौलाना साहब, खुशामदीद आपको। नाज़रीन, अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं, प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं, कोई शरई मसला जानना चाहते हैं, इस्लामी ज़िंदगी से जुड़ा कोई सवाल आपके जहन में है, किसी दुआ के ताल्लुक़ से कोई मशवरा चाहते हैं, या फिर हमारे आज के मौजू से जुड़ा कोई सवाल आपके जहन में आता है जिसका आप जवाब तलब करना चाहते हैं, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर होंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ से पहले चंद बातें करना चाहता हूँ, ज़िंदगी की बातें करना चाहता हूँ। ज़िंदगी हमारी बहुत खुश रंग है, बेहद खुश रंग है, और हमारी ज़िंदगी को खुश रंगी अता करते हैं हमारे रिश्ते, जिनमें हमारे खून के रिश्ते ख़ास हुआ करते हैं। मसलन वालिदैन, हमारे भाई बहन हमारी ज़िंदगी का ख़ास हिस्सा हुआ करते हैं। इसके अलावा हमारी समाजी ज़िंदगी भी हुआ करती है, अमली ज़िंदगी हुआ करती है। वहाँ पर जो रिश्ते होते हैं वो भी बेहद ख़ास होते हैं, बेहद अहम हुआ करते हैं। हमारे दोस्त अहबाब हैं, हमारे असातिज़ा हैं, हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत के हामिल हुआ करते हैं। इनमें अगर हम उस्ताद की बात करें, असातिज़ा की बात करें, तो बेहद अहम हुआ करते हैं। इल्म की रोशनी से हमें रोशनास कराते हैं, हमें दोनों दुनिया यानी दुनिया और आखिरत के बारे में हमें बताया करते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, अच्छाइयों के रास्ते पर चलने की तलक़ीन किया करते हैं, हक़ का रास्ता बताया करते हैं। उस्ताद का हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम मकाम है, उस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ कहा जाए कि जहाँ पर कुछ फ़राइज़ हुआ करते हैं, कुछ हुकूक़ हुआ करते हैं, वहीं कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हुआ करती हैं। असातिज़ा की क्या कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं? मौलाना साहब, अपनी बात का आगाज़ हम यहीं से करते हैं। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, उस्ताद का मकाम असातिज़ा के बराबर कहते हैं लोग, लेकिन वाक़या यह है कि उस्ताद का मकाम उस्ताद का मकाम वालिदैन से भी बड़ा हुआ है। बेशक। इसलिए कि सिकंदर ज़ुल्क़रनैन से किसी ने पूछा जी कि वालिद का मकाम बड़ा है या उस्ताद का। उसने कहा उस्ताद का मकाम बड़ा है, इसलिए कि वालिद या वालिदा वो हमारे ज़ाहिरी वजूद का ज़रिया है। बेशक बेशक जी। लेकिन उस्ताद हमें इंसानियत सिखाता है। सही फरमाया, बिल्कुल सही। और वो हम कैसी ज़िंदगी गुजारें, हमें बाकायदा इंसान बनाने का काम उस्ताद करता है। हमें ज़ाहिरी वजूद माँ बाप ने ज़रूर दिया है, बिल्कुल, और इसका भी एक बहुत अहम मकाम है, लेकिन उस्ताद का मकाम उससे ज़्यादा है। और इसी वजह से हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने एक बात फरमाई है, मन अल्लमनी हरफम मिन किताबिल्लाह फ़अना लहु अब्दुन इंशा बानी व इंशा आतक़नी। जिसने मुझे अल्लाह के कलाम की एक बात, एक हर्फ भी सिखा दिया, मैं उसका ग़ुलाम हूँ, चाहे वो मुझे बेच दे, चाहे अपनी खिदमत में रखे। सुभान अल्लाह, यानी उसको उस्ताद तस्लीम कर लिया, उस्ताद तस्लीम किया, और वो उस्ताद एक हर्फ की वजह से भी उस्ताद है। जी जी। जिस आदमी से आपने 2 बातें 4 बातें भी सीखी हैं, एक लफ्ज़ भी सीखा है, वो आपका उस्ताद है, और वो उस्ताद सारी उम्र रहेगा। सही फरमाया। आपने जिससे ABCD अलिफ बे सीखा है, और उसके बाद चाहे वो वहीं रह गया, उससे ज़्यादा उसका इल्म नहीं है, और आपने बहुत बड़ी काबिलियत हासिल कर ली, लेकिन फिर भी चूँकि उस्ताद है, उसका मकाम हमेशा उस्ताद का रहेगा। आप उससे 100 गुना इल्म हासिल क्यों ना करें। सही फरमा रहे हैं। अगर हम बच्चों की बात करें तो बच्चे तो गीली मिट्टी की तरह हुआ करते हैं, उनको जिस अंदाज़ में ढाल दिया जाए उसी अंदाज़ में वो ढल जाया करते हैं, या फिर उस पत्थर की तरह हुआ करते हैं जिसको तराश खराशना जो काम है वो उस्ताद का हुआ करता है। मौलाना साहब, ऐसे में बड़ी अहम बात ये हो जाती है कि उस्ताद की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं? देखिए, उस्ताद की ज़िम्मेदारी, जहाँ उसका बहुत मकाम बुलंद भी है, जी। वो उसके मकाम की बुलंदी इसी वजह से है, उसका काम बहुत नाजुक है। उसको कौम अपने बच्चे, नौज़ायदा बच्चे जी देती है, उनको अपने चमन के फूल उसके पास पहुँचाती है, अपने कौपल और अपने पौधे देती है। वो उन बच्चों को वो क्या बनाता है, ये उसकी जिम्मेदारी होती है। एक कौम का रॉ मटेरियल है, कच्चा माल होता है वो। सही। उस माल को क्या बनाएगा, किस तरह से काम में लेगा, ये उसके सलीक़े पर मौकूफ़ है, और उस सलीक़े के लिए उसे कुछ सीखना भी पड़ता है, और उसके अंदर एक जज्बा सादिक़ भी होना चाहिए, एक हमदर्दी भी होनी चाहिए। सही। और बच्चों की शनाख्त भी होनी चाहिए जी। बच्चे जब पढ़ने के लिए उस्ताद के पास आते हैं तो सारे बच्चे एकसां ज़हन के नहीं होते, सूझबूझ सबकी एक से नहीं होती, याददाश्त सबकी एक से नहीं होती। उस्ताद ने एक बात कही, एक बच्चा 1-2 बार सुन के सीख जाता है, एक बच्चा 10 दफ़ा बताने से समझेगा, एक बच्चा जो है समझदार तो है
لیکن دلچسپی نہیں رکھتا، صحیح، تو کس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے یہ پہچان استاد کو بہت ضروری ہے۔ صحیح فرمایا۔ بہت سارے بچے جو ہوتے ہیں مولانا صاحب پیدائشی کچھ کمزور ہوا کرتے ہیں، ذہنی طور پر کمزور ہوا کرتے ہیں، دوسری ان کی جسمانیہ کمی ہوا کرتی ہیں، تو ایسے میں استاد کی ذمہ داری کیا بن جاتی ہے؟ کئی مرتبہ ہم نے دیکھا ہے کہ اگر جو کم ذہن بچہ ہے تو استاد اس کو غصے کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کو تنبیہ کرتے ہیں، اس پر اس کو سختی کرتے ہیں، تو ایسے میں کیا کرنا چاہیے استاد کو؟ دیکھیے استاد کو ایک جوہری کی طرح سے جی شناخت ہونی چاہیے تمام پتھروں کی، جی پرکھنا چاہیے، پہلے پرکھنا ضروری ہے کہ شیشے کا ٹکڑا کون سا ہے، ہیرے کا ٹکڑا کون سا ہے۔ جی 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 ہیرے کو شیشہ اور شیشے کو ہیرا اگر یہ سمجھا ہے تو یہ جوہری نہیں ہے۔ اسی طریقے سے استاد کو یہ جاننا ضروری ہے کہ کون سا بچہ کتنی ذہانت رکھتا ہے، کس ذہن کا ہے، کتنی بار سمجھانے سے سمجھے گا، اس کا ذہن کس طرف جاتا ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ استاد اس کے ساتھ سختی کرتا ہے، اس کے ساتھ تنبیہ کرتا ہے اس طور پر جیسے وہ لاپرواہی کر رہا ہو، حالانکہ اس کو یادداشت ہی کمزور ہے۔ اس کا مطلب یہ ہو کہ تم نے پہچانا نہیں، جس پر تمہیں اپنی صلاحیتیں خرچ کر رہے ہو اس کے بارے میں جانتے نہیں ہو تو تم حق ادا نہیں کر سکتے۔ ہمارے ایک استاد تھے، انہوں نے ایک جگہ مدرسے میں دیکھا کہ بچے کے ساتھ استاد بہت سختی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا یہ تو تم غلط کر رہے ہو، شریعت بھی اتنے بچوں کے اوپر سزا نافذ نہیں کرتی، تم کیا کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگے حضرت یہ پڑھیں گے نہیں اس کے بغیر۔ انہوں نے کہا پھر تم تعلیم حاصل کرنے کا فن سیکھو، پڑھانا تمہیں آتا نہیں ہے۔ بہت اچھی بات ہے۔ جی ہاں، تو پڑھانا بھی ایک سیکھنا ہوتا ہے، پڑھ کر آدمی پڑھانے لگنے یہ صلاحیت نہیں ہوتی، پڑھانے کے لیے ایک الگ سے تجربہ حاصل کرنا پڑتا ہے۔ اسی وجہ سے اس موضوع پر کچھ کتابیں لکھی گئی ہیں، تعلیم و تربیت کا ایک مستقل فن ہے، یعنی پڑھانا بھی ایک فن ہے، مکمل فن ہے، اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ماں باپ ہونا بھی ایک فن ہے۔ صحیح فرما رہے ہیں جی۔ بچے پیدا ہو گئے، ماں باپ تو بن گئے، لیکن ماں ہونا اور باپ ہونا ایک سلیقہ چاہتا ہے۔ صحیح، پرورش کی سیکھنے کی ضرورت ہے کہ بچے کے ساتھ کس طرح سے ہمیں کرنا چاہیے۔ آپ باپ تو بن جاتے ہیں، جو بچہ پیدا ہو گیا آپ باپ تو بن گئے، لیکن باپ کی ذمہ داریاں ادا نہیں کیا کرتے۔ جی، باپ ہونا، ماں ہونا، اس کا سلیقہ سیکھنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ سلیقہ سیکھنا بہت ضروری ہے۔ مولانا صاحب آپ نے والدین کا آپ نے مثال دی ہے، یہاں پر اگر ہم استاد کی طرف آئیں، اساتذہ کی طرف آئیں، تو ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے جو ہمارے اساتذہ ہوا کرتے ہیں بچوں پر اتنی سختی کرتے ہیں، اتنی پٹائی کرتے ہیں کہ بچوں کا جو پڑھائی کی طرف سے دھیان ہے وہی ہٹ جاتا ہے، محبت کم ہو جاتی ہے اور بچے پڑھائی سے بھاگنے لگتے ہیں۔ بالکل، بہت سارے بچوں کو ہم نے کہتے ہوئے سنا ہے کہ میں کسی قابل ہو جاتا لیکن میرے فلاں استاد نے میرے ساتھ اتنی سختی کی کہ میں مدرسے اور اسکول جانے سے بھاگنے لگا اور اس کے بعد میں پڑھ نہیں سکا۔ وہ بچے ساری عمر اس بات کا احساس کرتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ فلاں استاد کی زیادہ تنبیہ کی وجہ سے، زیادہ سختی کی وجہ سے میں تعلیم سے محروم ہو گیا۔ اس لیے استاد کو چاہیے کہ آپ ایک خوفناک انسان بن کر نہیں بلکہ ایک محبوب شخصیت بن کر اپنے آپ کو پیش کیجئے۔ اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ ایک سلیقہ ہے۔ پہلی چیز تو دل درد مند، دل درد مند آپ کے اگر سینے میں نہیں ہے تو آپ استاد ہونے کا حق نہیں رکھتے۔ صحیح بات ہے۔ باپ نے جو آپ کے حوالہ کیا ہے وہ یہ سمجھتا ہے اور اس کو سمجھنے کا حق ہے کہ یہاں اس کو وہ شفقت ملے گی جو میرے پاس بھی تھی لیکن میرے پاس علم نہیں تھا، یہ شفقت کے ساتھ علم دیں گے۔ آج کل آپ دیکھتے ہیں پرانے زمانے میں کڑوی دوا کو بہت پسند کیا جاتا تھا، لیکن آج کل یہ کرتے ہیں کہ بہت کڑوی دوا کو کیپسول بنا کر اس کے اندر بند کر کے اور حلق میں ڈالا اور پانی سے اتار لیا، کڑوا پن محسوس نہیں ہوا لیکن کڑوا پن ہے۔ اسی طریقے سے تعلیم ناگوار ہے، بچے کو مدرسے اور اسکول جانا ناگوار ہے، بچے کو گھر کا ماحول پسند ہے۔ آپ اپنے ماحول کو ایسا بنائیے کہ صبح ہوتے ہی بچہ کہے میں اسکول جا رہا ہوں۔ بے شک جی، اس میں اتنا شوق اور ذوق پیدا ہو جائے، پیدا کیجئے، اپنی شخصیت کو دلاویز بنائیے تاکہ بچے آپ سے گھبرائیں نہیں بلکہ آپ کے مشتاق ہو جائیں۔ بہت سخت ہو جایا کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں اپنے مدارس میں دیکھا کرتے ہیں، تمہاری جو اساتذہ ہیں مدرس ہیں وہ اتنی سختی کرتے ہیں کہ بچے بیزار ہو جایا کرتے ہیں اور ان کی دلچسپی ہے، جو شوق اور ذوق ہے وہی ختم ہو جاتا ہے۔ مولانا صاحب ایک استاد کو کتنا شفیق ہونا چاہیے اور کتنی سختی برتنی چاہیے بچوں پر؟ دیکھیے سختی جو ہے عملاً سختی نہ ہو، جو کچھ نگاہ سے سختی آپ کر سکتے ہیں، الفاظ میں، نگاہ میں، چہرے مہرے سے آپ تھوڑا سا ڈرا تو دیجئے ان کو، لیکن مارنا، پیٹنا، سختی کرنا، نفرت دلانا اور ایسا سلوک کرنا، بعض لوگ ایسا کہتے ہیں یہ تو بالکل غبی ہے، یہ بدھو ہے، اسے تو یاد ہوگا ہی نہیں، صحیح فرما تو سنا، تو پڑھ، یہ تو بالکل پاگل ہے، اس کا تو بھیجا کام ہی نہیں کرتا۔ اس طرح کے الفاظ کہنے سے بچے کا حوصلہ پست ہو جاتا ہے، نفسیاتی طور پر وہ دب جاتا ہے اور مایوس ہو جاتا ہے خود اپنے بارے میں، میرے استاد نے کہہ دیا میں تو پڑھ ہی نہیں سکتا، میں تو کسی قابل ہی نہیں ہوں۔ یہ آپ بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں بچے کے ساتھ،
جس کی تربیت کی ذمہ داری آپ کے اوپر تھی، آپ نے اس کو بنانے کے بجائے بگاڑ دیا۔ اتنا بچہ بیزار ہو جاتا ہے کہ وہ اپنا اساتذہ کو ناپسند کرنے لگتا ہے۔ جی ہاں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے مولانا صاحب۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بچوں کے تعلق سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ شرعاً کتنی سختی کرنی چاہیے استادوں کو؟ سختی کرنے کا حق ہی نہیں ہے۔ بہت اچھی بات، جی جی جی۔ نرمی سے سمجھیے، یہ دیکھیے کہ بچہ کس چیز سے متاثر ہوتا ہے۔ جب کسی بات پر وہ مسکرا دے، سمجھ لیجیے یہ طریقہ میرا اس کو زیادہ پسند آیا ہے۔ بہت سارے استاد جو ہیں مٹھائی کھلا کے ان کو خوش کرتے ہیں، بہت سارے جو ہیں چٹکلا سنائیں گے، پہلے یہ سبق سنا دو تو اس چٹکلا سنائیں گے۔ بعض بچے اس بات کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ استاد کو چاہیے کہ بچوں کی نفسیات کو پہچاننے کی کوشش کرے، کون سا بچہ کس بات کو زیادہ پسند کرتا ہے، کس طرح کی باتوں سے خوش ہوتا ہے۔ ہمارا مقصد جو ہے ایک چیز اس کے اندر اتارنا ہے، اس اتارنے کے لیے کیا سلیقہ ہمیں چاہیے یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہی کلا اور یہی فن ہے۔ بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے کہ نفسیاتی طور پر بچوں کو دیکھنا چاہیے، ان کی پسندیدگی اور ناپسندیدگی کس چیز میں ہے اس کو ہم محسوس کرنا چاہیے، اور اس پسندیدگی اور ناپسندیدگی کے بیچ میں جو راستہ علم کی طرف لانے والا ہو، اس کی طرف راغب کرنے والا ہو، جیسے کہ آپ نے مثال دی کہ اس کو مٹھائیاں دے کر کے، ٹافیاں دے کر کے اس طرف لایا جاتا ہے، تو اس طرح کی صورتحال زیادہ بہتر ہے کہ استاد کو شفیق ہونا چاہیے، اور شفقت کے ساتھ ساتھ آنکھوں میں اس کی سختی ہونا چاہیے، تاکہ بچے کے اندر اتنا ڈر ہو کہ وہ کنٹرول میں رہے، ڈسپلن میں رہے۔ جی، پھر عمر کے لحاظ سے بھی بچوں میں مزاج بدلتا جاتا ہے۔ چھوٹا بچہ ہے، اس کو ایک اور طریقے سے لے کے چلنا پڑے گا، اس سے ذرا بڑا ہوا اور طریقے سے لینا پڑے گا۔ ایک وقت وہ آتا ہے کہ اب اس کے ساتھ سختی نہیں، اس کا ضمیر زندہ ہو چکا ہے، اس کو توجہ دلائی جائے، اسے یہ کہا جائے کہ میاں تمہارے والد، تمہارے دادا سب ایسے شریف لوگ تھے، تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، مجھے تو بڑی حیرت ہوئی۔ آپ نے اسے گالی کچھ نہیں دی، برا کچھ نہیں کہا، لیکن اسے یاد دلا دیا کہ تمہارے والد، تمہارے دادا اس طرح کے تھے، تم یہ حرکتیں کر رہے ہو، تمہارے ریب نہیں دیتی، کوئی اور کرے تو ہمیں تعجب نہیں ہوگا، تمہاری اس بات سے ہمیں بڑا تعجب ہوا۔ بچوں کی سمجھ میں آئے گا اور وہ ایسا کرے گا مولانا صاحب۔ لیکن مدارس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے کے اوپر بہت زیادہ سختی ہوا کرتی ہے، اور اسی لیے کہیں نہ کہیں بچے آج کل مدارس کا رخ نہیں کرتے ہیں۔ مولانا صاحب کیا اقدامات کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، خاص طور پر ہمارے مدارس کی اگر ہم بات کریں تو، مذہبی تعلیم کی ہم بات کریں تو بہت سارے لوگوں کا حصہ ہے۔ جی، ہم اس وقت اساتذہ کی گفتگو کر رہے ہیں، لیکن والدین کا بھی حصہ ہے، وہ بھی اس بات پہ نظر رکھیں کہ بچہ استاد کے پاس جانے سے یا اسکول جانے سے، مدرسے جانے سے جو گھبرا رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے۔ انہوں نے جاننے کی کوشش کی، بعض دفعہ کچھ ایسی حرکتیں ہوتی ہیں جس کو ہم یہاں زبان پہ نہیں لا سکتے۔ تو بچہ اگر بھاگ رہا ہے تو سمجھیے خواہ نہیں بھاگ رہا ہے، بد شوقی، تعلیم سے نفرت نہیں، بلکہ کچھ اور وجہ بھی ہو سکتی ہے جو کبھی کبھی دکھایا جاتا ہے۔ اسی طرح سے کبھی مزاج کی سختی ہوتی ہے، استاد جو ہے بہت زیادہ سختی کر رہے ہیں، یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایسا ہے کبھی کبھی استاد ایسے ہوتے ہیں کہ جو ماں باپ استاد کو کچھ دینا لینا کرتے رہتے ہیں، کچھ سمجھتے رہتے ہیں، مختلف اوقات میں ہدیے تحفے کرتے رہتے ہیں، ان کے بچوں کے ساتھ وہ ہمدردی کرتے ہیں، اور جن کے ماں باپ غریب ہیں یا وہ زیادہ دینے کرنے کا دلچسپی نہیں رکھتے، ان کی طرف توجہ کم ہو جاتی ہے۔ اگر ایسا ہوا تو یہ استادوں کی، ٹیچر کی خیانت ہوگی، اس لیے کہ ان کے سامنے جو بچے لائے گئے ہیں ان کے اوپر پوری توجہ جو ہے نا ان کا فرض ہے۔ نہ یہ کہ جس کے ماں باپ، جس بچے کے والدین ہمارے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہم دلچسپی لیں، زیادہ تعلیم دیں، اور جو دلچسپی نہیں لیتے ہیں، جو ہمدردی نہیں کرتے ان کے ساتھ ہم توجہ نہ کریں، یہ خیانت ہوگی۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جو بچہ بھی ہمارے سامنے پڑھنے کے لیے آیا ہے اس پر پوری ہمدردی کے ساتھ، پوری صلاحیت کے ساتھ، بیٹھے ہوئے ٹیلی فون سن رہے ہیں، ٹیلی فون پہ باتیں کر رہے ہیں، جو وقت بچے کو دھیان دینے کا ہے وہ بات ہماری دوسری دلچسپی کا ہے، گھریلو کام کرا رہے ہیں، بچوں سے کام کرا رہے ہیں، یہ کہ کوئی ہمیں ناول یا کوئی کتاب جو ہے بہت پسند آئی، اسکول لے کے آ گئے، بچے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں، نہیں پڑھ رہے ہیں، ہم اس سے غافل ہو کر اپنی کتابیں لگے ہوئے ہیں، یہ خیانت ہے، اور اس وقت کے ساتھ بھی خیانت ہے جو گورنمنٹ نے یا وہاں کی انتظامیہ نے جو تنخواہ ہمیں دی ہے اس کے مطابق خیانت ہے کہ ہم اس وقت میں دوسرا کام کریں۔ اس خیانت کا حساب بھی دینا پڑے گا؟ بالکل حساب دینا پڑے گا، یہ پورا وقت ہم فروخت کر چکے ہیں جی، اور اس کے بدلے میں کچھ قیمت لے رہے ہیں۔ اس وقت میں ہم نے اگر اپنی ذاتی دلچسپیوں کو بیچ میں لا کے رکھا تو یہ خیانت ہوگی، بددیانتی ہوگی، اور قیامت میں اس کا مواخذہ ہوگا ہی، لیکن دنیا میں بھی اس کا مواخذہ یہ ہو سکتا ہے کہ کسی بھی شکل میں خدا پاک اس بات کا پابند نہیں ہے کہ آخرت میں تو اس کا قبضہ ہے اور دنیا اس کے قابو سے باہر ہے، ایسا نہیں ہے، یہاں بھی سزا دے سکتا ہے، وہاں بھی سزا دے سکتا ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ استاد کی اگر بات کریں تو استاد بہت زیادہ سختی کیا کرتے ہیں، مرغا بنا دیا کرتے ہیں،
اور وہ جو ایک لکڑی کی ڈنڈی ہوتی ہے، چھڑی ہوتی ہے، اس سے پٹائی کیا کرتے ہیں۔ زمانہ بدل رہا ہے اور دیکھا جائے تو سماجی طور پر بھی، قانونی طور پر بھی اب اس سے گریز کرنا چاہیے۔ بچوں پر شفقت کی نظر رکھنی چاہیے، ان تک علم کی روشنی پہنچانی چاہیے، اساتذہ کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب، ہمارے ساتھ ہمارے کالرز جڑ رہے ہیں، ان سے باتوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ شبینہ صاحبہ ہماری فون لائن پر اس وقت موجود ہیں، فرمائیں شبینہ صاحبہ، خیر مقدم، آپ کا سوال پہنچائیں ہم تک۔ شبینہ صاحبہ آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہو تو فرمائیں کیا پوچھنا چاہتی ہیں۔ غالباً شبینہ صاحبہ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا۔ بلال صاحب ہیں، بلال صاحب آپ فرمائیں کیا جاننا چاہتے ہیں۔ بلال صاحب خیر مقدم، آپ کا راہ نجات میں سوال پوچھیے۔ غالباً بلال صاحب بھی ہماری فون لائن پر اس وقت نہیں ہیں۔ ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں ناظرین، جلد حاضر ہوتے ہیں۔ آپ کہیں نہ جائیں، لگاتار جڑے رہیں اور دیکھتے رہیں راہ نجات۔ بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر ہم استقبال کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ ملاحظہ کر رہے ہیں راہ نجات۔ راہ نجات میں آپ کے تمام تر سوالات کے جواب دے رہے ہیں مولانا عبداللہ طارق صاحب۔ ناظرین، اگر آپ بھی پروگرام سے جڑنا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو فوراً آپ ہمیں فون کیجئے۔ ہمارے فون نمبرز لگاتار آپ کی ٹی وی اسکرین پر فلیش ہو رہے ہیں۔ فی الحال 2 کالر ہماری فون لائن پر موجود ہیں، شبینہ صاحبہ ہیں اور پروین علی صاحبہ اس وقت ہماری فون لائن پر موجود ہیں۔ پہلے شبینہ صاحبہ سے ہم بات کریں گے۔ بتائیں شبینہ صاحبہ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں مولانا صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں، پہلے تو میں بہت خوش ہوں، میرا آج کال لگ گیا ماشاء اللہ۔ اور مجھے بہت پسند ہے آپ لوگوں کی باتیں سننا اور کرنے کی کوشش۔ بہت شکریہ بہن شبینہ، اور اس میں بہت زندگی میں بہت بھی محسوس کر رہی ہوں۔ بہت شکریہ۔ جی جی، اور میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہم 3 بھائی ہیں، ہمارے شوہر جو ہمارے بڑے جیٹھ ہیں وہ 10-12 سال سے کچھ کام نہیں کر رہے تھے، تو جو ہمارے سسرے کی جو جائیداد تھی اس میں بھی ان کو تھوڑا زیادہ حصہ دیا گیا، اور بہت سالوں سے پورے گھر والے مل کے ان کا سب کچھ پریشانی حل کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ہمیشہ ناراض ہی رہتے ہیں اور کچھ نہ کچھ شکایت ہی ہم سے کرتے رہتے ہیں۔ اور کیا انہوں نے جو حصہ لے لیا ہے ہمارا بھی، ہم نے چھوڑ بھی دیا ہے، تو ان کی آپ نے اپنا حصہ چھوڑ دیا ہے اور بڑے بھائی کو لگ گیا ہے؟ جی جی آگے بتائیں۔ اور ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر کسی سے شادی سے پہلے کچھ غلطیاں ہو گئی ہو، جیسے ابورشن وغیرہ کرانا پڑ گیا ہو، تو اللہ سے کس طرف سے جزیرہ کر معافی کیا دعا کریں گے کہ ہم اللہ کا نام قبول کریں؟ شادی سے پہلے کی بات کر رہے ہیں، شادی سے پہلے اگر کسی کو ابورشن کرانا پڑا ہو۔ بہت شکریہ، آپ کے دونوں سوال ہم تک پہنچ گئے ہیں۔ پروین علی صاحبہ آپ بتائیں آپ کا کیا سوال ہے؟ پروین صاحبہ خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں، ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیں۔ جی فرمائیں۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ پہلے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مجھے یہ پوچھنا ہے کہ وہ جو ایک مولانا صاحب اور آتے تھے وہ نہیں دکھائی دے رہے ہیں، میں ان کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں۔ بہت شکریہ، اس کے علاوہ بھی کچھ پوچھنا چاہتی ہیں پروین صاحبہ؟ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جیسے ہمارے پاس زکوٰۃ کا پیسہ رکھا ہوا ہے اور وہ دینا ہے ہمیں، لیکن اس میں سے وقت ضرورت پہ اگر مجھے کسی کی ضرورت پڑ جائے تو وہ میں پیسہ اس میں سے دے کر اپنی خرچ کے لیے، جیسے مجھے کبھی ضرورت پڑ گئی اور میں نے اس میں سے نکالا اور پھر میں نے بعد میں رکھ دیا، تو اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے کوئی؟ بہت شکریہ اور اچھا سوال ہے، اس تعلق سے مولانا صاحب کی رہنمائی حاصل کریں گے۔ جہاں تک مولانا محمد معظم احمد صاحب کی بات ہے تو اب وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، انتقال فرما گئے ہیں۔ یہ اطلاع تمام ناظرین تک پہنچ بھی گئی ہے، ہمیں بےحد افسوس ہے اور بہت ان کی کمی کا احساس بھی ہمیں ہوتا ہے، اور اس کی اطلاع شاید آپ کو نہیں تھی، آپ تک بھی یہ اطلاع پہنچ گئی، ساتھ میں دوسرے جو ناظرین ہیں ان کو جن کو اطلاع نہیں تھی ان تک بھی اطلاع پہنچ گئی ہے۔ مولانا صاحب پروین صاحبہ کا دوسرا سوال بھی ہم یہیں لیتے چلتے ہیں، زکوٰۃ کے تعلق سے ان کا سوال ہے، اور سوال آپ کے پاس ہے۔ دیکھیے، زکوٰۃ کی رقم جب ہم نے نکالی ہے تو اس کو بلا تاخیر حقدار تک پہنچانا چاہیے۔ کوئی آدمی نہیں مل سکا کسی وجہ سے، یا جس کو دینا چاہتے ہیں ہم اس سے کسی وجہ سے رابطہ نہیں ہو سکا، تو وہ ایک عملی مجبوری ہے، ورنہ کوئی آدمی اگر مل رہا ہے تو اس کو جلد سے جلد پہنچائیے۔ جب تک وہ رقم نکال کر آپ نے رکھی ہوئی ہے اور کسی کو دی نہیں، اس وقت تک زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ وہ رقم جو آپ کے پاس رکھی ہوئی ہے اس میں سے آپ کو لے کر خرچ کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ اگر اب تک ایسا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس لیے کہ
وہ دینے والے بھی آپ ہی ہیں، لینے والے بھی آپ ہی ہیں، تو تقاضا کون کرے گا، کون وصول کرے گا؟ اور کسی وجہ سے موقع نہ ہوا، بھول ہو گئی تو وہ رقم آپ ہی کی طرف خرچ ہو جائے گی، اس لیے اس میں سے قرض بھی نہ لیجئے اور اس کو دیر تک رکھیے بھی نہیں۔ جو ان کا سوال ہے کہ زکوٰۃ کے لیے پیسے جو مختص کیے گئے تھے وہ نکال کے الگ رکھے ہوئے ہیں، اس میں سے انہوں نے کچھ پیسے خرچ کیے اور خرچ کرنے کے بعد اس کو پر کر دیا، چاہے رکھ دیا لیکن اتنی دیر تک رکھنا بھی ٹھیک نہیں تھا اور اس میں سے لینا بھی ٹھیک نہیں تھا۔ اب رکھ دیے ہیں تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، لیکن اب تاخیر نہ کیجیے اور وہ حقداروں تک اسے پہنچا دیجیے جلد سے جلد۔ بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں۔ سعیدہ خاتون صاحبہ اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں، بہار سے ہمیں فون کر رہی ہیں۔ فرمائیں بہن، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سعیدہ خاتون صاحبہ، خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں، سوال پوچھیں۔ ہاں جی، یہی ہمارا ہے نا، بیٹا ہے نا، اس کو پڑھنے میں من نہیں لگ رہا ہے۔ آپ ایسا بتا دیجئے کہ میں نے آیت نمبر لے کے آئے تھی تب ہم سمجھ لیں آپ جو کہ اس کو ہم پڑھ سکتے ہیں۔ بالکل، بہت شکریہ۔ مولانا صاحب ایک کالر اور ہیں، امرین صاحبہ، ان کا بھی سوال ہم شامل کرتے چلتے ہیں۔ امرین صاحبہ خیر مقدم آپ کا، فرمائیں کیا جاننا چاہتی ہیں؟ امرین صاحبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام امرین صاحبہ، فرمائیے۔ جی، ہماری بہن کا طلاق ہونے والا ہے، ان کے لیے رشتے تو آتے مگر وہ ہوتے نہیں۔ سوال دوبارہ ہو گیا، سمجھ میں آ گیا جی، مولانا صاحب رہنمائی فرمائے بھی بہن کی۔ جی دیکھیے، رشتے نہیں آنے کی وجہ کبھی کبھی تو یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ذہن میں شرطیں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ جی، لڑکا ایسا ہو، ویسا ہو، اس کا مکان ایسا ہو، گھر والے ایسے ہوں، اتنی آمدنی ہو۔ یہ جتنی زیادہ ہم شرطیں لگاتے جائیں گے اتنا ہی لڑکا ملنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے ضروری شرطیں تو لگائیے، مجھے اس سے انکار نہیں، اندھادھند کر دینا بھی مناسب نہیں، لیکن کوئی رشتہ آئے تو اس کو اگر کوئی خاص خرابی نہ ہو تو کر لینا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ بار بار اگر ایسا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ اثرات، کچھ رکاوٹیں، کچھ بھول چوک، کوتاہی، غلطی ہماری ہو سکتی ہے۔ نماز توبہ پڑھیے، بار بار نماز حاجت پڑھیے، اور والضحیٰ واللیل اذا سجا قرآن مجید کی 93 نمبر کی صورت ہے، وہ عشاء کی نماز کے فرضوں کا سلام پھیرنے کے بعد 21 مرتبہ پڑھیے، دعا کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ اچھے رشتے ضرور آئیں گے۔ چلیے، امید ہے امرین صاحبہ کو بھی اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے۔ زاہدہ صاحبہ بنگلورو سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ جی زاہدہ صاحبہ، فرمائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے۔ میرا سوال یہ تھا کہ گھر میں نماز پڑھتی ہوں تو مجھے ایسے وسوسے آتے ہیں، نماز میں دل نہیں لگتا، اور خواب پڑھتے ہیں تو برے برے خواب پڑھنے لگتے ہیں، اور بچوں کا کام کرنے جاتی ہوں تو کام بھی پورا نہیں ہوتا ایسے۔ بہت شکریہ، آپ کا سوال مکمل طور پر مل گیا ہے۔ اسلام صاحب کا سوال بھی پہلے ہم شامل کر لیں اور اس کے بعد تمام سوالات کے جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ دہرادون سے ہماری فون لائن پر ہیں، فرمائیں اسلام صاحب۔ اسلام صاحب خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں۔ اسلام صاحب غالباً اس وقت ہماری فون لائن پر نہیں ہیں، لیکن مولانا صاحب سوالوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ جی بتائیں، نماز میں وسوسے آتے ہیں بہن کو؟ دیکھیے، شیطان اپنا کام کرتا رہتا ہے، آپ کے دل کو کہیں نہ کہیں لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ جی، آپ دھیان ہٹاتے رہیے، پھر دھیان ادھر ادھر چلا جائے، پھر اس کے بعد کھینچ کے لاتے رہیے، ساری نماز اس طرح پوری ہو جائے، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی گناہ نہیں ہے۔ کسی خیال پر ہم از خود سوچنا شروع کر دیں، جی، دماغ میں شیطان نے ڈالا کہ تمہیں نماز سے فارغ ہوتے ہی بازار جانا ہے، اب آپ نے سوچنا شروع کر دیا کہ بازار جانا ہے تو کیا کیا مجھے لانا ہے۔ جی جی، یہاں سے آپ کی غلطی شروع ہو گئی کہ آپ نے اس کے اندر پروگرام بنانا شروع کر دیا۔ دھیان گیا بازار کی طرف، فوراً ہٹا لیجئے، دھیان گیا بچوں کی طرف، فوراً ہٹا لیجئے۔ اس طرح سے نماز میں کوئی خرابی نہیں آتی۔ خرابی جب آتی ہے جب ہم اپنے اختیار سے کچھ اور سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ بے شک بے شک۔ اچھا، خواب بھی ان کو برے آتے ہیں؟ دیکھیے، خواب برے آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کچھ برے اثرات ہیں، کچھ اوپری چیز آپ کو ہو گئی ہے، اس کو دور کرنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم صبح فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیا کیجئے، اور آیت الکرسی صبح شام پڑھنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ چلے، امید ہے زاہدہ صاحبہ کو اپنے دونوں سوالات کے جواب مل گئے ہیں۔ مولانا صاحب، سعیدہ صاحبہ کا ایک سوال ہے، بیٹے کے تعلق سے ہے، بیٹے کا پڑھنے میں جی نہیں لگتا ہے۔ ہاں، وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ حوالے کے ساتھ اس کو بتا دیں۔ جی، قرآن مجید کی 20 نمبر کی صورت ہے، سورہ طٰہٰ، 16ویں پارے میں ہے۔ اس کا دوسرا رکوع جہاں سے شروع ہوتا ہے، جی، وہاں سے شروع قرآن مجید کے دوسرے سورہ طٰہٰ کے دوسرے رکوع کی شروع کی چھوٹی چھوٹی 4 آیتیں ہیں۔ جی جی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔
یہ 4 آیتیں ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی اللہ تعالیٰ سے. یہ تمام طلباء اکثر بیشتر اس کو جانتے ہیں. یہ آیتیں پڑھ کر آپ اس کو پانی پہ دم کر کے پلائیے اور اس بچے کو بھی یاد کرا دیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ وہ پڑھ کے جب پڑھنا شروع کریں گے تو یادداشت بھی ساتھ دے گی, کام آسان ہوگا. اللہ بہتر کرے. امید ہے سعیدہ صاحبہ کو بھی اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے. 2 کالر اور ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں. مولانا صاحب آفرین صاحبہ ہیں اور سیف خان صاحب ہیں. پہلے ہم سیف خان صاحب سے بات کریں گے. فرمائیں بھائی, کیا سوال ہے آپ کا؟ سیف صاحب سوال پوچھیے. اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجیے. سیف صاحب آپ تک اگر ہماری آواز پہنچ رہی ہے تو اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کریں, اپنا سوال ہم تک پہنچائیں. غالباً سیف صاحب سے ہماری بات نہیں ہوگی. آفرین صاحبہ آپ بتائیں. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام, بتائیے. ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ استخارہ کی بات کہاں تک سچ ہوتی ہے. ہم نے بہت پہلے خواب دیکھا تھا کہ مطلب ابھی ہم نے استخارہ کیا تھا تو ہم نے خواب میں دیکھا تھا کہ ہمیں کسی نے کچھ کرا دیا ہے. تو استخارے میں ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہم نے کہا اللہ کا یہ سچ ہے تو ان تینوں کا چہرہ دکھا دیجیے. تو ان کا چہرہ دکھایا اور بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے, حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی, بیمار رہتے تھے. تو ہم نے 2 خواب کے لیے سوچا تھا کہ ایک خواب اور ہو جائے میرا, مطلب جو اس طریقے سے ہم پریشان ہیں اس کا کوئی توڑ مل جائے. تو ہم نے دیکھا کہ وہ 2 خواب مجھے آئے نظر. ایک تو دیکھا کہ مطلب تینوں کا چہرہ دکھا, وہ ہم سے اپنے گھر میں. جی بالکل, آپ کا سوال ہم تک مکمل طور پر پہنچ گیا ہے اور جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار آپ کو کرنا ہوگا. ایک چھوٹا سا بریک ہمیں یہاں لینا ہے. ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں. آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر ہم خیر مقدم کرتے ہیں. ناظرین آپ ملاحظہ کر رہے ہیں راہ نجات. راہ نجات میں آپ کے تمام تر سوالات کے جواب دے رہے ہیں مولانا عبداللہ طارق صاحب. مولانا صاحب آفرین صاحبہ کے سوال کی طرف ہم آتے ہیں. استخارے کے تعلق سے ان کا سوال ہے. جی دیکھیے, استخارے میں جو چہرے دکھائے گئے ہیں, جی آدمی کی سمجھداری اور شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ہمیں خدا پاک نے کسی کا چہرہ جس نے ہمارے اوپر سفلی وفلی کیا ہے یا ہمارا کوئی دشمن ہے اس کا چہرہ دکھا دیا ہے, اس کا کسی سے ذکر نہ کیجیے, اپنے دل میں رکھیے. اور اس کے شر سے بچنے کے لیے آپ سورہ فلق, سورہ ناس, الحمد شریف اور آیت الکرسی یہ صبح شام پڑھ لیا کیجیے, اپنے اوپر دم کر لیا کیجیے. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا. اور وہ استخارہ اصل میں اس کام کے لیے ہوتا نہیں, لیکن آپ نے کیا اور اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا تو اس کا کرم ہے, آپ کے سامنے بات آ گئی ہے. یہ پڑھنے کا معمول رکھیے, ہی انشاءاللہ تعالیٰ حفاظت رہے گی. اللہ بہتر کرے. امید ہے بہن آفرین کو بھی اپنے سوال کا جواب مل چکا ہے. ایک سوال ہمارے پاس شبینہ صاحبہ کا ہے. پروگرام کے آغازی حصے میں آیا تھا اور وہ ایک تو حصے کے تعلق سے ہے. 3 بھائی ہیں اور اس میں ایک بھائی کو زیادہ حصہ پہنچا ہے. سوال آپ کے پاس مکمل طور پر ہے. دیکھیے, والد صاحب, والد والدہ جب تک موجود ہیں جی اور وہ اپنے تمام بچوں میں سے کسی کو کچھ تھوڑا بہت زیادہ دے دیں, کسی کو کم دے دیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اختیار ہے لیکن غیر معمولی گھٹانے بڑھانے کا اختیار نہیں ہے. اور مرض الوفات میں جس کے بعد آدمی بستر سے اٹھ نہیں سکا, اس وقت میں اگر کسی کو کچھ دیا ہے گا تو وہ معتبر نہیں ہوگا, اور وصیت بھی وارث کے لیے معتبر نہیں ہوگی. لیکن ان لوگوں نے اپنے والد والدہ کے فیصلے کو اگر منظور کیا ہے تو یہ اچھی بات ہے. لیکن کسی بھی ماں باپ کو اپنی کسی ایک اولاد کے ساتھ بہت زیادہ ہمدردی, کسی کے ساتھ کمی یہ نہیں کرنی چاہیے. کسی سے محبت زیادہ ہو, کسی سے کم ہو, یہ غیر اختیاری چیز ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک الگ موقع پہ فرمایا تھا, ھذا فیما املک نفسی ولا تکلفنی فیما لا املک نفسی. پروردگار یہ وہ چیز ہے جو میرے اختیار میں ہے. تقسیم ظاہری طور پر میں صحیح کر رہا ہوں, لیکن جو میرے اختیار میں نہیں ہے, کسی کے ساتھ زیادہ محبت, کسی کے ساتھ کم محبت, اس میں مجھے آپ مکلف نہ کیجئے, اس کا مواخذہ مجھ سے نہ کیجئے. انصاف کرنا چاہیے ویسے بنیادی طور پر. جی تھوڑی بہت محبت کسی سے زیادہ ہے تو اس میں محبت کی بات الگ ہے, لیکن تمام بچوں کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے. اور دینے لینے میں بھی نہ کسی کو محروم کیجئے, نہ کسی کو بہت زیادہ نواز دیجئے. بہت شکریہ شبینہ صاحبہ کے. مولانا صاحب ایک سوال کا جواب تو ہو گیا ہے. ایک سوال ہمارے پاس باقی ہے لیکن 2 کالر ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں. پہلے ان سے بات کر لیتے ہیں. سالار صاحب پہلے ان سے بات کرتے ہیں. جی فرمائیں سالار صاحب, آپ کا کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بآواز بلند اپنا سوال ہم تک پہنچائیں سالار صاحب. سر سوال یہ ہے کہ جو ایک خواب دیکھتا ہوں میں, اور ایک خواب کے اندر جو ہمیشہ اڑتا ہوا نظر آتا ہوں میں اپنے آپ کو. جی ہلو سر. جی آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. اڑتا ہوا اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. بہت شکریہ, آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. مقصود صاحب آپ فرمائیں.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम मक़सूद साहब, सवाल पूछिए। अब मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये जो बैंक ब्याज देती है इंटरेस्ट जी, तो इसे लिया जा सकता है, और अगर लिया जा सकता है तो क्या इसका इस्तेमाल अपने ज़रूरियात ज़िंदगी में किया जा सकता है? बहुत शुक्रिया, बहुत अहम सवाल है, दौरे हाजिर के ताल्लुक़ से तो ख़ास तौर पर अहम है। मौलाना साहब, इसी से हम अपनी बात का आगाज़ करते हैं। देखिए, सूद लेन देन चाहे वो किसी शख्स से हो या किसी कंपनी से हो या बैंक से हो, लेना भी जायज़ नहीं है, देना भी जायज़ नहीं है जी। ये तो एक मसले की बात है, लेकिन मसलहत का तकाजा ये है कि बैंक के पास न छोड़ा जाए, वहाँ से ले लिया जाए और लेकर किसी ज़रूरतमंद को दे दिया जाए, अपने काम में न लिया जाए। चलिए, उम्मीद है मखसूद साहब को अपने सवाल का मुकम्मल तौर पर जवाब मिल चुका है कि सूद का लेन देन बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं है। मौलाना साहब, शबीना साहिबा का एक सवाल बहुत अहम है हमारे पास जी, अबॉर्शन के ताल्लुक़ से है। पहली बात तो ये कि अबॉर्शन को शरई तौर पर हम किस नज़र से देखते हैं, पहली बात, और दूसरी बात ये कि शादी से पहले ही अबॉर्शन का जिक्र कर रही थी। देखिए, अब से पहले जो कुछ हो चुका है अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। अब उसकी शक्ल यही है कि अल्लाह ताला से बार बार नमाज तौबा पढ़कर माफ़ी मांगिए। एक तो शादी से पहले इस तरह का कोई ताल्लुक़ किसी से करना ही सख्त गुनाह था, फिर ये जो किया गया ये एक दूसरा जुल्म था, और इसके बगैर चारा भी नहीं होता समाज में। इसलिए जो कुछ हो गया है बार बार उससे अल्लाह ताला से उसकी माफ़ी मांगिए, तौबा कीजिए, और सलातुत तस्बीह भी एक आला दर्जे की नमाज हाजत और आला दर्जे की नमाज तौबा है, वो भी पढ़कर अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए। उम्मीद है अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। आरिफ साहब इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, फरमाएं आरिफ साहब, अपना सवाल हम तक पहुँचाएँ। वालेकुम अस्सलाम, बताएँ आरिफ साहब, क्या जानना चाहते हैं आप? हमारे अब्बा हमारे लड़के का नाम अकबर रखने वाले हैं। अकबर? हाँ, अकबर, तो क्या सही है? बहुत शुक्रिया, आपका सवाल भी हम तक पहुंच गया है और मौलाना साहब से रहनुमाई भी हम फ़ौरन तलब करते हैं। मौलाना साहब, इससे पहले कि आपकी रहनुमाई पहुंचे, माजरत के साथ एक कॉलर और हैं, क्यों ना उनका सवाल भी हम शामिल करते चले। शबाना साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, बताएं शबाना साहिबा, आप क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब को और आपको भी। वालेकुम अस्सलाम बहन शबाना, फरमाइए। मेरा सवाल ये है कि मेरे हस्बैंड ना लड़ाई बहुत करते हैं, बात बात पे छोटी छोटी बातों पे बहुत लड़ते हैं। वो हमेशा मेरी गलती और मेरे बच्चों की गलती निकालते रहते हैं। और दूसरा ये, मेरी अम्मी की तबीयत खराब रहती है बहुत ज्यादा, उनको खाया पिया नहीं जा रहा, उनसे एक रोटी खाती है उल्टी हो जाती है, मतलब उनको लग नहीं रहा। और तीसरा ये है कि मेरी बेटी ना 2-3 बार एक ही ख्वाब को देख चुकी है कि वो उसके पीछे कोई पड़ा हुआ है और है भी कोई मेल, वो यही देखती है। बच्ची कितनी बड़ी है? जी, एक बार यही देखा था कि वो किसी महल में है, खूब अच्छा सा महल है, और एक आदमी बड़ी सी बोतल लेके जा रहा है, उसमें इत्र की शीशी है, वो कह रहा है कि अगर ये इत्र खुल गया तो ये इसके पीछे पड़ जाएगा, और उसने देखा है कि वो राजकुमारी है वहाँ की। बच्ची की उम्र क्या है बहन, ये बताइए? जी, 16 साल है, मेरी बेटी 12वीं में पढ़ रही है। बहुत शुक्रिया। और ये बताएं कि गुस्सा आपको भी आता है क्या? हाँ, मुझे भी आता है, जब वो चिल्लाते हैं ना, जब गुस्सा आता है मुझे। गुस्सा आता है, आप भी जवाब देती हैं अपने शौहर को? बस मैं यही कहती हूँ कि तुम खामखाई मत लड़ो, वो जब गुस्सा करते हैं ना, बस मैं उनकी बात का जवाब देती हूँ, बस उसके फालतू नहीं बोलती मैं। हाँ, बहुत शुक्रिया, आपका सवाल और सवाल का मफहूम हम तक पहुँच गया। मौलाना साहब से वो तफसीली, मौलाना साहब ये जो रिश्ता है ये बहुत मोहब्बत का रिश्ता है, इसमें किस तरह से एक दूसरे के तय हमें पेश आना चाहिए? असल में जब तक एक दूसरे की रियायत का जज्बा नहीं होगा ये रिश्ता निभेगा नहीं। सही फरमा रहे। बहन भाई का रिश्ता है, 1000 लड़ेंगे लेकिन वो रिश्ता टूटने वाला नहीं है। ये रिश्ता जो है बनाया गया है, रिश्ता कुदरत ने पैदा नहीं किया था। बहुत नाजुक है ये रिश्ता, नाजुक रिश्ता है। मजबूत तो इतना है कि माँ और भाई और बहन के रिश्ते कहीं भी चले जाएं ये हमेशा कायम रहता है अगर जुड़ा रहे। जी जी। और अगर खुदा न खास्ता खराबी आए तो कच्चे धागे से ज्यादा कमजोर होता है, 2-3 अल्फाज के जरिए इसे झटके से टूट जाता है। इसलिए एक दूसरे की रियायत बहुत जरूरी है। और इस बच्ची को ये चाहिए कि अपने शौहर के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए इसको सुबह शाम कम अज़ कम 313 मरतबा या वदूदो पढ़ना चाहिए, फजर की नमाज के बाद भी, इशा की नमाज के बाद भी, और बाकी नमाज में भी 41 मरतबा या वदूदो पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला मोहब्बत पैदा होगी, नरमी आ जाएगी। और आप जो जवाब नहीं देती हैं ये भी मुनासिब है, मुनासिब मुख्तसर जवाब दीजिए और टकराने की कोशिश न कीजिए। बहुत अच्छी बात है। मां साहब, इनके 2 सवाल अभी हमारे पास महफूज हैं, उन पर भी आपकी रहनुमाई तलब करेंगे। अमार साहब हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं, उनका सवाल भी हम शामिल कर लेते हैं। फरमाएं भाई। हेलो अम्मार साहब। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए क्या सवाल है? चौधर से बोल रहा हूँ। जी जी फरमाइए। मुझे तबीयत अच्छा नहीं था, उनके लिए थोड़ा दुआ कर दीजिए। अम्मी बुजुर्ग हैं? जी। बहुत शुक्रिया।
मौलाना साहब वालिदा को लेकर फिक्रमंद है, उनकी तबीयत अक्सर उनको बेशतर। शिफा अता फरमाए, आमीन। दुआ होगी उसमें उनको भी शामिल रखें इंशाअल्लाह ताला। ये अमार साहब का सवाल हो गया है और शबाना साहिबा का एक सवाल हमारे पास बाकी है। उनका एक सवाल तो अम्मी की तबीयत के ताल्लुक़ से है, इंशाअल्लाह ताला आप उसके लिए कोई रहनुमाई आपसे उन्होंने तलब की है मौलाना साहब, दरख्वास्त की है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत मशहूर दुआ है सूरह शुआरा में, जी। वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, छोटी सी आयत है, उसमें बीमारी का और शिफा का दोनों का तज़किरा है। ये दुआ करें वो ख़ुद भी और ये भी पढ़ पढ़ के उनके लिए दुआ करें, वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ है। अम्मार साहब के लिए भी यही दुआ ये वो भी यही पढ़ें। चलिए बेहतर है। अब हमारे पास शबाना साहिबा का एक सवाल अपनी बेटी के लिए है। जी। बेटी का जो ख्वाब का ताल्लुक़ है, ख्वाब में वो देखती हैं कि कोई उनके पीछे पड़ा है और इत्र की शीशी का भी जिक्र उन्होंने किया है। जी जी, ये एक तो वो बच्ची इस बात की एहतियात करे कि घर से निकलते वक्त खुशबू लगा के न निकले, इस बात की हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ममानत फरमाई है। दूसरे ये कि ये उम्र 14, 15, 16 साल की उम्र ऐसी होती है कि इसमें माहौल के अवाश लड़के भी गलत नज़र रखते हैं और दूसरी गैर नज़र आने वाली चीज़ें जो नज़र नहीं आती हैं वो चीज़ें भी नज़र रखती हैं। खुशबू चीज़ ऐसी है कि वो लोगों को कशिश पैदा करती है, इसलिए उससे एहतियात करनी चाहिए। बाहर निकलते हुए ख़ास तौर पर खुशबू का एहतमाम न करें और दूसरे के आयतुल कुर्सी सुबह शाम पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह ताला हिफाजत रहेगी। ये जो उनको पीछे पड़ना नज़र आ रहा है ये कुछ ऊपरी असरात हैं। बहुत शुक्रिया। दो कॉलर और हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, सायरा साहिबा हैं और खालिद साहब हैं। सायरा बानो साहिबा पहले अपना सवाल हम तक पहुँचाएँ। वालेकुम अस्सलाम। बाबा से बुलंद। मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि घर में जब भी किसी भी मकसद के लिए पैसा इकट्ठा करें तो रुकता ही नहीं, न शौहर के हाथ में रुकता न हमारे हाथ में रुकता, और कोई भी काम करने की सोचे वो काम कभी पूरा होता ही नहीं ना। और घर लेने का या कारोबार में भी हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम रहती है। बहुत शुक्रिया आपका, आपके सवाल का मफहूम हम तक मुकम्मल तौर पर पहुंच गया है। एक कॉलर और हैं खालिद साहब, उनसे भी हम बात कर लें और उसके बाद बातों का सिलसिला एक मरतबा फिर जोड़ेंगे। फरमाएं खालिद साहब। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। ये जनाब, ये मैं पिछले 1-1.5 साल से आपको प्रोग्राम देखता हूँ और मैंने रमजान महीने में गुजारिश की थी मौलाना साहब से, आपसे बात करने की बड़ी ख्वाहिश थी, लेकिन आज कॉल लगाए। बहुत शुक्रिया, अल्लाह को जब मंजूर होता है। जी, मैंने पहले गुजारिश की थी रमजान महीने में दुआ के बारे में, वो भी आए मौलाना साहब कर रहे, और आपके जो ये अपने बकरा ईद के गोश्त के बारे में मैंने सवाल किया था कि जो भी गरीब गुरबाओं को बांटते हैं और व्यवहारिक बांटिए, तो ये भी थोड़ा सा फर्क पड़ा है दुनिया में और काफी अच्छा लगा, लोगों ने सुना भी है। और मेरी दुआ ये है कि मैं दिल्ली आता रहता हूँ, मुझे मौलाना साहब से मुसाफा करना है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह से हमेशा पर उम्मीद रहिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपकी मुराद ज़रूर पूरी करेगा। एक छोटा सा ब्रेक यहाँ पर नाज़रीन हम ले लेते हैं, जल्द हाजिर होते हैं। आप भी कहीं ना जाएं, लगातार देखते रहें राह निजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं। नाज़रीन, आप राह नजात देख रहे हैं और राह नजात में आपके तमाम तर सवालात के जवाब दे रहे हैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। कोई सवाल पूछना चाहते हैं, किसी ख्वाब की ताबीर के हवाले से कोई सवाल आपके जहन में है तो फ़ौरन आप हमें फ़ोन कीजिए। हमारे फ़ोन नंबर लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। फ़िलहाल जो सवाल हमारे पास जमा हैं उन पर मौलाना साहब की रहनुमाई तलब करते हैं। मौलाना साहब, आरिफ साहब का एक सवाल हमारे पास काफ़ी देर से है। उन्होंने बच्चे के लिए मशवरा चाहा है कि उनके अब्बा इनके बच्चे का नाम अकबर रखना चाहते हैं, क्या मुनासिब है, बेहतर है? देखिए, इब्न हजर अस्क़लानी ने अल इसाबा में एक साहब के बारे में नकल किया है कि उनका नाम अकबर था। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो साहब आए तो आपने फरमाया कि अकबर नाम ठीक नहीं है, इसे बदल दो। उनका नाम बदल दिया गया। अकबर का मतलब होता है बहुत बड़ा, तो बहुत बड़ा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई नहीं है, इसलिए अकबर नाम मुनासिब नहीं है। जी जी, बहुत शुक्रिया। चलिए, उम्मीद है भाई को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रही हैं मौलाना साहब, उनका सवाल भी हम शामिल करते थे। शनो साहिबा है, फरमाएं शनो साहिबा। खैर मक़दम आपका राह निजात में। शनो साहिबा सवाल पूछिए। जी फरमाइए। मेरा एक बेटा है, उसके दिमाग जो है ना, माँ के पैसे कम है, बेटा 9 महीने का। तो मैंने सोची 2 बजे सूरत बता देना।
पैदाइशी कमज़ोर है जहनी तौर पर? जी पैदाइशी कमजोर आई हैं, उसकी हमने चेकअप वेकअप करवाएं। चलिए बहुत शुक्रिया जी, आपका सवाल पहुंच गया है और सवाल का मफ़हूम भी मौलाना साहब तक पहुंच गया। मौलाना साहब जी रहनुमाई फरमाएं, कोई दुआ। देखिए बाज़ बच्चे उनके जहनी इर्तिका जो है उसकी रफ्तार सुस्त होती है, इसलिए मायूस ना हो। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जो 10 साल की उम्र में जितना होना चाहिए वो कुल 5 साल की उम्र के अक्ल शऊर होता है, बेशक, यानी सुस्त रफ्तारी से उसके अक्ल शऊर में इजाफा होता है। इसलिए अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखिए। आसान चीज़ जो है वो ये है कि सूरह फातिहा सुबह शाम 5-5 मरतबा पढ़कर पानी में दम कर कर वो पिलाया करें और अल्लाह ताला से दुआ किया करें। वक्तन फ़वक्तन रोज़ाना न सही नमाज हाजत पढ़िए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। उम्मीद है कि वो रफ्ता रफ्ता उम्र के साथ साथ उसका जहनी इर्तिका बेहतर हो जाएगा। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, उम्मीद है बहन को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रही है, सायरा बानो साहिबा, उनका सवाल हम शामिल कर लेते हैं। खैर मक़दम आपका बहन सायरा साहिबा, सवाल हम तक पहुँचाएँ। हेलो जी, हम आपको सुन रहे हैं, अपना सवाल हम तक पहुँचाइए। जी हमें अकीके के बारे में पूछना था कि हमने अकीका करवाया था शादी के टाइम पे लड़के के, तो उसमें जो है क्या कहते हैं अपने शौहर के नाम लड़के के नाम करवाया था, तो उन्हीं ने मतलब जो मौलाना साहब थे उन्हीं ने बाल नहीं उतारे थे, तो हकीका क्या हो गया कि नहीं? ये बताएं कि जो वलीमे का जानवर था उसमें आपने हिस्से किए या अलहदा किया? नहीं, हम मतलब जानवर लाए थे शादी के लिए। जी जी, तो अकीके मतलब ऐसे तो मुर्गे पे कराते। हेलो जी जी, हम आपको सुन रहे हैं। मतलब ऐसे तो मुर्गा मतलब खाने में चलवाते, मगर अकीके के उससे हम लेके आए थे जानवर। बहुत शुक्रिया जी। जी मौलाना साहब, इससे पहले कि आप एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका सवाल शामिल कर लेते हैं। जी भाई बताएं, आपका क्या सवाल है? हेलो जी, खैर मक़दम, आपका अपना नाम बता दीजिए। हमारा नाम मोहम्मद गजाली। जी गजाली साहब, क्या सवाल है? हमारा सवाल ये था कि हम इत्तिकाफ में बैठे थे रमजान में। जी जी, तो हम 10 दिन इत्तिकाफ में रहे, तो उसमें मैंने ख्वाब देखा जी कि जमीन और आसमान के बीच में एक मस्जिद है। जी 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 जी, हम आपको सुन रहे हैं। हाँ, मस्जिद है जिसका नाम ख्वाब में ये आ रहा है कि वो मस्जिद अक्सा है। जी, ये एहसास हो रहा है जी। उसमें जो है हम नमाज पढ़ रहे हैं और उस नमाज में हमारे साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे बगल में खड़े हैं। जी जी, मूसा अलैहिस्सलाम है और कई भी नबी है, और हमने वहाँ पर जो है मूसा अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाया और उनके पीछे हम लोगों ने नमाज पढ़ा, और बगल में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खड़े हुए हैं। जी जी, और उसके बाद फिर मैंने एक ख्वाब देखा कि वो एक बहुत खूबसूरत जगह है, या समझिए कि ऐसी खूबसूरत जगह शायद वो जन्नत नहीं होगी, ऐसी खूबसूरत जगह थी कि हम बयान नहीं कर सकते। माशाल्लाह से आपका दोनों ख्वाब हम तक पहुंच गया। मौलाना साहब, किस तरफ इशारा है मुख्तसर में, इसका जवाब हम चाहते हैं। यह है कि आपका एतकाफ इंशाअल्लाह ताला मकबूल है और ये तमाम रूहानी नेमतें हैं, आपको अक्सर व बेशतर दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ना चाहिए। मौलाना साहब, अब वक्त जो है तंग होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, और हमेशा हम कुछ सवालात हालांकि हमारे पास बाक़िया हैं, इंशाअल्लाह ताला कल के शुमारे में हम ज़रूर उनके ताल्लुक़ से आपकी रहनुमाई तलब करेंगे। दुआओं के ताल्लुक़ से कहा जाता है कि दुआओं से फ़ैसले बदल जाया करते हैं मौलाना साहब। वक्त है दुआ का, हम चाहते हैं कि कुछ आप ऐसी दुआ कर दे कि दोनों आलम हम सब के संवर जाएँ, सुधर जाएँ। सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। आमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। आमीन। इलाहुल आलमीन, हम सब के अपने करम से मग़फ़िरत फरमा दे। आमीन। जितने भाई बहन अपनी परेशानियाँ हमारे इस प्रोग्राम में रखते हैं, परवरदिगार उन सब की परेशानियाँ दूर फरमा दे, सबकी दुख बीमारी दूर फरमा दे, सबकी मुश्किलात आसान फरमा दे। परवरदिगार जो कारोबार से परेशान हैं उनको सही कारोबार नसीब फरमा, जो कर्ज़ों में दबे हुए हैं परवरदिगार उनके कर्ज़े अदा करा दे। आमीन। परवरदिगार मुल्क भर में और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ आफतें बलाएँ परेशानियाँ हैं, परवरदिगार इंसानों की पैदा की हुई आफतें हों या कुदरती आफात व बलाया हों, सबको अपने करम से दूर फरमा दे। अपने बंदों के ऊपर रहम फरमा,
अपनी बंदियों के ऊपर रहम फरमा, हम सब के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क में अमन अमान कायम फरमा। दुनिया भर में जहाँ जहाँ टकराव का माहौल बन रहा है, परवरदिगार उस टकराव को ख़त्म करके मेल मोहब्बत और अपनायत का माहौल बना दे। परवरदिगार घरों के अंदर भी अमन सुकून नसीब फरमा। ए परवरदिगार हर तरह की राहत और सुकून नसीब फरमा। परवरदिगार तेरे सामने जो हम हाथ फैलाए हुए हैं, इन हाथों को फैलाने को खाली न फेर, सारी हाजतें अपने करम से पूरी फरमा दे। रहमतिक या रहमर राहिमीन। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, राह नजात में आज के लिए इतना ही। आपको छोड़े जा रहे हैं नॉन स्टॉप 25 खबरों के साथ। अतर को इजाज़त दे, आप देखते रहें जी सलाम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।